औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। हज़रत सलाह और सब्र ये तसव्वुफ़ जो होता है वो इस्लाह ज़ाहिर और बातिन दोनों की ऊपर अपना वो असर अंदाज होता है। या रब्बी सल्लि वसल्लम दाइमन अबदन ला हबीबी के खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। तो अल्लाह मजाज सरीरती खैर मिन इलानियती वजल इलानियती सालिहा कि अल्लाह हमारे अंदर की दौलत जो बातिन है उसको बहुत आला शान बना ज़ाहिर की दौलत से, और ज़ाहिर की दौलत भी सालिहीन जैसे बना। तो तामीर ज़ाहिर बातिन का नाम तसव्वुफ़ है। हमारा ज़ाहिर भी बंजे और बातिन भी बंजे, जैसे कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन का था। उनको तो बड़ी अक्सीर सोहबत मिली थी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें। तो वो तो सबसे बड़ी साहिब निगाह थे, सरदार दो आलम, और सारे अम्बिया की जो है उनकी शान वाले हैं उनके साथी, और उनमें सबसे ज़्यादा कमाल अल्लाह पाक ने आपकी ज़ात अक़दस को अता किया हुआ था। इसलिए उनकी जमात भी सबसे ज़्यादा कमाल हासिल करने में उनको कोई सानी नहीं। बाद में बोध की वजह से ज़माना जितना क़यामत के करीब हो रहा है और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़माने से जितना दूर होता जा रहा है, उसके लिए फिर अमराज भी ज़्यादा बातनी अमराज यानी दिल के अमराज ज़्यादा कवी होते जा रहे हैं, और ज़्यादा चीज़ें आ गई हैं इस मैदान में। जैसे तिब या मेडिकल की फील्ड में बहुत सी ऐसे मर्ज़ें आ गई जिसके पहले कहीं नाम और निशान भी नहीं था। यही मामला तिब्ब रूहानी में है कि उसमें भी नई चीज़ें आ रही हैं। कुछ वायरसेस और बैक्टीरिया इतने कवी हो गए हैं कि उनके लिए आम सी तदबीर काफ़ी नहीं हैं। उसको जड़ से उखाड़ा जाता है, और उसके लिए बुज़ुर्गान दीन इलाज मुआलजात कराते हैं, जिसको ना समझ फिर अकीदत समझ के फतवाबाजी में पड़ जाते हैं, अपना भी नुकसान करते हैं और दूसरों को भी फिर गुमराही की तरफ धकेलते हैं। हज़रत ने कल की मजलिस में जो हम लोगों ने तरीक़ा बताया था कि दो सफ़ाई के तरीक़े हैं, और दिल जो है अल्लाह सुब्हान ताला का घर है। आता है कि अल्लाह सुब्हान ताला दुनिया की किसी जगह पे नहीं है उसका नूर समाता मगर मोमिन के दिल में। तो इस घर को तो पूरी तरह साफ़ होना चाहिए और सजाना चाहिए, खुशबूदार भी हो, मुअत्तर भी हो। तो उसके लिए ये सारे सही है कि उसकी सफाई कैसे की जाए। तो सफाई के लिए मैंने कल अर्ज़ किया था कि दो तरीके हैं। एक तो एक चीज़ तिनका वग़ैरह जो पड़ी हुए हैं उसको चुन चुन के एक तरफ किया जाए, फेंका जाए कूड़ेदान में, और एक ये है कि झाड़ू दे के सबको इकट्ठा किया जाए और फिर उस सबको उठा के कूड़ेदान में डाला जाए। तो नक्शबंदी बुज़ुर्गों का ये तरीक़ा है। तो जिसका हज़रत ने कल ज़िक्र किया था कि इश्क़ मजाजी हराम इश्क़ वाला नहीं कि किसी औरत का और किसी ग़ुलामबाजी का, ये तो हराम है। वो जायज़ चीज़ों की जो उनके पास होती हैं उसमें उनसे पूछ के फिर उसके ऊपर एक नुक्ते पे वो सारे गंद को इकट्ठा करते हैं और फिर उसको
اٹھا کے باہر پھینک دیتے اور گھر بالکل صاف ہو جاتے، کھیت بالکل صاف ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے اندر وہ تخم پاشی کرتے ہیں۔ تخم پاشی کے مواقع بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، پھر اس کو آپاشی کی بھی ضرورت ہوتی ہے کہ پانی اس کو دیا جائے، تو اس لیے یہ تاکہ فصل تیار ہے، اور اس میں فصل اور جتنے بھی شجرکاری ہے اس سے پھر مزید ضرورت ہوتی ہے کہ بے ہنگم شاخیں جو پھر پیدا ہوتی ہیں اس کی تراش خراش بھی ہو، اور مالی کے بغیر وہ پھر جھاڑی بن جاتی ہے، پھلدار نہیں بنتا، سایہ دار نہیں بنتا۔ تو شخصیت سازی کے لیے مستقل مسلسل کسی ایسے اہل اللہ کی نگرانی ضروری ہوتی ہے کہ جو فن سے واقف بھی ہو، جو تخم پاشی بھی کر سکے، آپاشی بھی کر سکے، اور بے ہنگم شاخوں کی تراش خراش بھی کر سکے۔ حضرت فرماتے ہیں، یہ 144 صفحے کے آخری سطرے ہیں، 143 کی، اور 144 صفحہ شروع ہو جائے گا۔ میں قسم کھا کر کہتا ہوں، بہت بڑی بات ہے جی کہ ہم نے تو ہر بات کو ماننا چاہیے، لیکن حضرت قسم کھا کے کہتے ہیں، میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تمام اطباء و حکماء جو حقی حکمت کرتے تھے اس زمانے، اور طبیب ہیں جیسے آج کا ڈاکٹر وغیرہ ہیں، ان حضرات کے سامنے بیوقوف ہیں۔ جو روحانی طب والے لوگ ہیں، جنہوں نے روح کی جو ہے اس کی درستگی کے لیے اللہ پاک نے ان کو مقامات دیے ہوئے ہیں، اپنا معرفت دی ہوئی ہے، اس کے سامنے تو پھر یہ دنیا کی یہ جو طب ظاہر والے ہیں یہ کوئی حقیقت ہی نہیں رکھتے، کیونکہ وہ تو محسوس کے خواص دریافت کرتے ہیں، وہ تو سائن اینڈ سمٹم دیکھتے ہیں کہ اس میں کون سی بیماری کی چیزیں علامات ہیں، اور جس کو وہ پہچان لیتے ہیں کہ اس کے کون سا سبب ہے، محسوس ہوتا ہے ان کو، یا آبزرویشن ان کو جو ہے جس کو سائن سمٹم کہتے ہیں، اس کی وجہ سے ان جو ہے محسوس کے خواص دریافت کرتے ہیں، وہ ڈیٹیکٹ کرتے ہیں، اور یہ کچھ کمال نہیں، یہ تو آبزرویشن سے اور اس کے ساتھ ٹیسٹ وغیرہ سے تعلق رکھتے ہیں، یہ کوئی کمال نہیں ہے۔ حضرت فرماتے ہیں حضرات اہل اللہ غیر محسوس خواص معلوم کرتے ہیں اور معنی کی تحلیل کرتے ہیں، یہ بڑا کمال ہے۔ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ ان چیزوں کو کہ جن کی وجہ سے وہ عام اس کے سائن سمٹم نہیں ہوتے ہیں، یعنی ان کے اندر جو روحانی بیماریاں ہیں وہ ایسے نہیں ہیں کہ ہر ایک اس کو محسوس کر سکے، اور اس میں اس کو ان کی چیزوں کو وہ کرتے ہیں، اس کے ٹیسٹ وغیرہ اور معنی کی تحلیل کرتے ہیں کہ کیسے یہ بیماری کس طرح ہے اور کس درجے میں ہے، یہ وہ اہل اللہ کو شان ہوتی ہے، یہ بڑا کمال ہے۔ اس روحانی بیماری کو پرکھنا اور اس کے انالیسز وغیرہ کرنا، یہ بڑا کمال ہے۔ پھر دونوں کے مقصود میں بھی بڑا تفاوت ہے۔ جو عام ڈاکٹر حضرات ہوتے ہیں، آج کل تو ہمارے جو پرائیویٹ ہسپتالوں کا عام طور پہ جو حال ہے وہ انتہائی تجارتی بنیادوں پہ چلا گیا ہے، بس پیسہ ان کی نظر میں ہوتا ہے، انسانی زندگی ان کی نظر میں اتنی اہم نہیں ہوتی، پیسہ آئے جس طرح سے آئے، اور وہی ان کا مقصود ہوتا ہے اور مطلوب ہوتا ہے۔ عام طور پہ یہی مشاہدہ ہے کہ وہ پیسہ اکٹھا کرنا اور بٹورنا عام ڈاکٹروں کا یہی ایک مشغلہ ہوتا ہے اور یہی ہدف ہوتا ہے۔ مقصود میں بڑا تفاوت ہے کہ وہاں تو مال مقصود ہے، یا کہ مجھے جو ہے دنیا کا قابل ترین ڈاکٹر مانا جائے، یا اس قسم کی میری شہرت ہو، یہ مقصود ہوتا ہے عام ڈاکٹروں کا، اور یہاں قرب حق میں ترقی مقصود ہوتی ہے
جس کو کہ ہمیں اللہ تعالیٰ اپنا خاص تعلق عطا فرمائے. آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.